ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਅਖੀਰ ਦਾ ਕਰਨ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਹਰਮ ਤੇ ਪੈਣਾ ਤੀਆਂ ਮੈਂ ਤਸਣ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਲਣਾ ਕਿਉਂ ਜੋ ਮੌਤ ਤੋਂ ਵੈਦਾ ہر تپ دی زمین تے حسین دا وین آیا اے میرے مگ گئے ماں نے بنا دے میں لاشا چلا دینا سلام خیر سنا سیدنا امنا سر کٹیا تنا کر لٹیا سلام خیری سنا سیدا ہائے تشن دے آنی اس گھر دی اے رگلی جوانی اکبر دی منا سر کٹیا تنا گھر لٹیا سلام خیری صدا سیدا او ماں پیو کی برباد ہوندے تے جندا مر پے پکار جوانی اے جندی مہیا گیو تے کار چوندے موسیقی بارواں آقا زیارت نہیج فرمائیں دے میرا سلام ہوئے او شہید تے جڑا بھج دے گھوڑے تو دی مین سے آیا گھوڑا چند سفر کے ہویا ہے واپس آیا ہے امام کو امام نوکھیں دے امام اپنی زبان کیا آخر ہے مولا میری غلطی نال ڈٹھے ہو یا اپنی مرضی نال مولا کیا آخر ہے میں ڈی موقع گئی ہے تو ونج ونج مقتل لگا دوں اے پگ تلوار امانت ہے بھی ونج دیوی آن دماغ کو حضرت دارو جل جناح جڑا ہے اس اپنی زبان کے امام نے ایک گل کیتی ہے سوڑ گنو امام نے آپ کہے جلے میرا بھی بچپن ہا تہاڈا بھی بچپن ہا تہاڈے بابا نے میں کوئی گھوڑے تے سوار کیتا ہی دعا کو تہاڈی ماں میں کوئی چادر تطہیر جو کھوڑے مولا میں کو سوار ہو میں نجف لے وینا مدینے لے وینا کہ وہ کب میں امام کے دن میں نو گن وجہ قبر دی لاش پہ یدی حرمت پہ لا دیئے میرے ظلم دا کیا تو نہا میں سردہ لکھ دے ظالم شاہی او تیرے نام قاتل ناکام گئے اٹھ کہیں جدا بغیر دے جگہ میں پہنچا اوے پیوں کے Oh, my God.
بابا کے گلے میں بازو ڈالنے کی کوشش کی سامنے سے ہاتھ
نفسي آ گیا دونوں بازو اپنے بابا کے گلے میں ڈال کے چھوٹی چھوٹی باتیں کر رہے بابا میں کس کے سینے پہ سو والا تو رہا کوئی نہیں
ذرا اپنے سینے کے بٹن کھول جب اس نے سینے کے بٹن کھول دیں تو برس کے نشان تھے مجھے کہ امام نے فرمایا میرے نانے نے سچ کہا میں تم سے پوچھتا ہوں کہ تیرے نانا نے کیا کہا تھا ماں فرماتے ہیں میرے نانا نے کہا تھا کہ میرا بیٹا صبر کرنا تجھے ایک ابلہ کتا جو ہے وہ پتھر پہ مار مار کے کل کیا تھا آج اس نے جب امام کا سر سر سے جدا کیا میں آپ کو زیادہ زیادہ بنا دوں اس سے پہلے شبیر زلجلا جو ہے جب امام زمین پہ آئے ہیں یہ گرد گرد واپس پلٹ لیا واپس پلٹ کے پوچھا ہے مولا میری غلطی سے اترے ہو یا اپنی مرضی سے امام فرماتے ہیں زلجلا نہ تیری غلطی سے اترا ہوں نہ اپنی مرضی سے مجھے نانے کی عمر میں ہوتا ہے امام کا زمانہ فرماتے ہیں سلام تو توڑتے ہوئے گھوڑے سے زمین کر بلا پہ آئے امام گر گیا ٹھیک یہ کوئی 17 قدم سے واپس پہنچتے ہیں آج یہ ساتھ امام کے ساتھ بیٹھے ہیں امام اپنے پروردگار کے ساتھ راز و نیاز کر رہے تھے کہ گوشت کے جلنے کی بو محسوس ہوئی امام نے گوشت نگاہ سے دیکھا اور فرماتے ہیں زلزلا بڑی گرم لگی مولا میں اس لیے آیا ہوں جس طرح عزیز کیا تیری ماں نے مجھے جب جوک لائے تھے یہ کہا تھا کہ میرے بیٹے کا میں تمہیں مہینے کہا نہیں میرا آخری سجدے کا مقام گئی اس وقت امام نے اپنا ایمان پر نظر کے جاؤ زہرا کی بیٹیاں دروازے پہ انتظار جب بولا ہے تو 4 کی معصوم جو تھوڑی دیر پہلے بابا کے پاس تھی اس نے سمجھا کہ شاید میرا بابا دوڑی ہے بی بی نے سمجھا شاید پھر جا رہی ہے وہ جو بھی بی بی نے پوچھا کدھر جا رہی ہو سکینہ کدھر جا رہی ہو رو کے کہتی ہے پھوپھی اماں میرے بابا کی جوانی کی آواز آ رہی ہے دوڑ کے دل جلا کے گلے میں بازو ڈال کے پہلا سوال کیا مجھے یہ بتا Yeah.
Thank you.
Thank you.